پشاور میں شہری علاقوں سے گزری ہیوی ٹرانسمیشن لائن موت کا پندہ بنتی جا رہی ہے، جن سے آئے روز قیمتی انسانی جانیں ضائع ہو رہی ہیں، لیکن متعلقہ حکام تس سے مس نہیں ہو رہے۔ نواحی علاقے خواجہ ٹون پجگی روڈ پر زمین سے چند فٹ کے فاصلے پر جھولتے بجلی کے 11 KV کے تار اب تک 3 افراد کی جانیں لے چکے ہیں۔ گزشتہ روز بھی اس علاقے میں 14 سالہ بچہ اسی ہیوی ٹرانسمیشن لائن سے ہاتھ چھو جانے کے باعث جان سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ کمسن رفع اللہ کو مقامی لوگوں نے فوری طور پر دیسی طریقے سے مٹی میں دبا کر ٹریٹمنٹ دینے کی کوشش کی، تاہم وہ جانبر نہ ہو سکا۔ دغم سر اللہ اس کے مانجا، بچے کے ہاتھ میں پتنگ تھی، وہ کرنٹ کا شکار ہو کر یہاں پڑا تھا۔ ہمیں جب پتہ چلا تو جلدی سے مٹی میں دفن کر دیا کہ اس بچے کی زندگی بچ جائے، لیکن نہیں ہوا۔ پھر اس کیو والے اسپتال لے گئے، لیکن وہ جاں بحق ہو گیا تھا۔ ٹاؤن ٹو میں واقع اس علاقے میں بجلی کی تار زمین سے اتنے قریب ہیں کہ محض ہاتھ اوپر کر کے نہیں چھوا جا سکتا ہے۔ اہل علاقہ کے مطابق پیسکو کام کو کئی بار ان تاروں کو اونچا کرنے کی درخواست دی گئی، لیکن ان پر عمل درآمد نہ ہو سکا۔ سارے یعنی مختلف جگہوں پہ گئی ہے یہ وائرنگ، آگے یعنی درختوں میں بھی پھنسی ہوئی ہے۔ جب کوئی بارش وغیرہ ہوتی ہے تو یہ اس لائن پہ بجلی وغیرہ بند کر دیتے ہیں، تو ضروری تو نہیں ہے کہ انہیں پتہ ہو کہ یہاں پہ کوئی درخت میں کوئی کام کر رہا ہے، کس کو پتہ چلتا ہے۔ رفیع اللہ کی اہل خانہ کے مطابق پولیس واقعے کی FIR درج کرانے سے بھی انکاری ہے۔ دوسری جانب جب اس حوالے سے پیسکو ترجمان سے موقف لینے کے لیے رابطہ کیا گیا تو انہوں نے بات کرنے سے انکار کر دیا۔ کیمرہ مین موت حیات کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔